الفاظ کی جو ادائیگی ہے جی خاص طور پر اس میں اذان میں، اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد اللہ کا جو لفظ ہے وہ یہ پرونس، اس کا فرق ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو شاید اس کا پتہ نہیں ہے، لیکن سمجھ یہ آتی ہے کہ اشہد اللہ، ہا بیچ میں سے اسکپ ہو جاتا ہے، اور الفلاح میں ہا جو ہے اس میں بھی ہا وہ اسکپ ہو جاتا ہے، اور سم ٹائم اللہ ہو اکبر میں وکبر کا کئیوں کے سمجھ آتی ہے، اور کئیوں کا اللہ ہو اکبر، اللہ اکبر اس طرح کر کے ہوتے ہیں. یہ جو اس طرح کی ادائیگی ہے، اس حوالے سے ہمیں ویسے تو اصلاح کرنی چاہیے، لیکن یہ جو الفاظ غلط ہو جاتے ہیں ان کا جو وبال کیا ہے؟ جی وبال اس کا یہی ہے کہ وہ گنہگار ہوگا، وہ سیکھے. نماز میں کوئی فرق نہیں پڑے گا اس سے. نماز کے لیے ندا ہے جو اذان ہے، یہ نہیں ہے کہ اذان نہیں ہوئی تو نماز ہی نہیں قائم ہوگی، ایسا نہیں ہے. جی تو یہ تو ندا ہے، اور آج کل تو اذان کی بجائے ہم زیادہ تر گھڑی دیکھ کے ہی جا رہے ہوتے ہیں اذان تو وہ، لیکن چونکہ وہ اسلام کی شعر میں سے ہے اس لیے وہ چلتا رہے گا اس طریقے سے. تو یہ جو بھی عربی جانتے ہیں تھوڑی بہت، تو بچپن میں میرا خیال ہے صحیح سکھایا جاتا ہے. وہ لوگ چونکہ بچپن میں سیکھ یا تو غلط سیکھ لیتے ہیں، یا سیکھنے کے بعد دوبارہ سناتے نہیں رہتے ہیں، اور اس میں یعنی ایک آر محسوس کرتے ہیں. کسی بھی بڑی عمر کے بندے کو بھی اپنی نماز کسی کو سکھا لینی، سن لینی چاہیے، سنا لینی چاہیے کہ بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں. میں نے ایک دفعہ یہاں پہ ایک ایکٹیویٹی پرفارم کی مسجد میں، تو ایک پیر صاحب تھے، وہ بھی ہمارے درس میں بیٹھتے تھے، 2001 کی بات کر رہا ہوں، پیری مریدی بھی وہ کرتے تھے. تو نماز میں نے سننی شروع کی، جب ان کی سنی تو ان کی نماز خود غلط تھی. السلام علیکم حیو ہن نبی وہ پڑھ رہے تھے، اور بوڑھے ہو چکے ہوئے تھے. تو میں نے ان کو بتایا یہ حیو ہن نبی نہیں ہے، ایو ہن نبی ہے، الف ہے، حمزہ ہے. تو وہ پڑھ رہے تھے. اس طرح لوگوں کی زبانوں پہ چڑھا ہوتا ہے. توبہ کریں، اصلاح کریں، پرانی جو ہوگی اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ہے. اس طریقے سے اذان میں بھی اکثر لوگ اللہ اکبر پڑھ رہے ہیں، یہ تو غلط ہے. اللہ اکبر راہ پہ پیش ہے، وہ آگے لام کے ساتھ جا کے ملے گا. یا وقفہ کریں جیسے اہل تشیع کرتے ہیں. ہاں یا وقفہ کر لیں، اللہ اکبر پھر بھی ٹھیک ہے، دونوں طریقے. اسی طرح جو وعلیکم السلام ہے یا وعلیکم السلام صحیح لفظ نہیں، وعلیکم السلام ہی سارے کہتے ہیں، میم پہ پیش ہے سارا. بہت سارے لوگ ٹی وی پہ بھی اکثر جو سنائی دیتا ہے وہ مس سلام ہی ہوتا ہے. ہاں تو ٹی وی پہ جو بیٹھے ہوئے میرے بھائی، ان کو کتنا دین آتا ہے، ان کو شاید وضو کا طریقہ بھی نہ صحیح طریقے سے آتا ہو، تو اس لیے چھوڑ دیں. ظاہر ایجوکیشن ہے لوگوں کو.